جی السلام علیکم. موجودہ حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے جس طریقے سے میں نے آپ سے پہلے بھی بتایا تھا کہ ہم راشن کی تقسیم کا سلسلہ ہمارے پاس چل رہا ہے, لوگ ہمیں راشن بھجوا رہے ہیں, اس راشن کو جو ہے ہم ان سارے ضرورت مند لوگوں کو جو ہے راشن ڈلیور کر رہے ہیں. جو ہمارا ٹوٹل ٹارگٹ ہے پی ٹی آئی کراچی کا, وہ 70,000 راشن بیگ جو ہم نے پورے کراچی میں تقسیم کرنے ہیں. مہینے کے ہر ڈسٹرکٹ کے اندر ہم نے 10,000 راشن بیگ دینے. یہ آپ کے سامنے ہیں, یہ میں کوئی میرے ذاتی خرید کے نہیں ہے, یہ لوگوں نے راشن بیگ بھجوائے. دکھانے کا مقصد یہ کہ لوگوں کو پتہ چلے کہ ہم اس وقت موجودہ حالات کے اندر کیا کر رہے ہیں. یہ بیگز ہیں, یہ بیگز ہم نے بنائے, اس کے اندر ہم نے آٹا, چینی, دال, چاول, گھی, تیل سب کچھ ڈالا ہوا ہے. پاکستان تحریک انصاف کراچی اپنی ذمہ داری پوری کر رہی ہے. میں سب سے گزارش کروں گا کہ آپ جتنی ہماری مدد کر سکتے ہیں کریں. ہمیں پیسے کسی سے نہیں چاہیے, ہمیں پیسے نہیں چاہیے, آپ ہمیں راشن بیگز بنوا کے دیجئے. ہماری ذمہ داری ہے, ہم نے ان کو اپنی منزل تک پہنچانا ہے. یہ 134 راشن بیگز ہیں جو کہ اس وقت ہم یہ لیاری کے اندر بھجوا رہے ہیں. شکریہ, اللہ حافظ.